from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, 3-4 दिन पहले वज़ीर दाखिला जनाब ख्वाजा आसिफ साहब ने बयान दिया था कि बिजली ख़रीदने के पैसे नहीं हैं, पूरा मुल्क अंधेरे में डूब जाएगा। ये वही साहब हैं जो पहले भी कह चुके हैं हम तो वेंटिलेटर पर रखे हुए लेटे हुए लोग हैं। ये आपके नेशनल लीडर हैं, इन हालात में ये बयान दे रहे हैं कि अब बिजली ख़रीदने के पैसे नहीं हैं, सारा मुल्क अंधेरे में डूब जाएगा। इन हालात में ये बयान नहीं देना चाहिए था। अच्छा, अब इनसे भी सवा शेर निकले हैं आपके वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब। उन्होंने फरमाया कि नहीं, बैंक्रप्सी नहीं होने देंगे। प्राइवेट बैंक्स में जो रखे हुए $8 बिलियन हैं वो भी हमारे हैं, वो आवाम के, पाकिस्तानी पब्लिक के पैसे हैं, मुतवस्सित तबके के पैसे हैं, जिसको ये कह रहे हैं वो भी हमारे हैं। वो आपके नहीं हैं जो लंदन में आपने छुपा रखे हैं, वो आपके नहीं हैं जो स्विट्ज़रलैंड में आपने रखे हुए हैं, वो आपके नहीं हैं जो न्यूयॉर्क में आपके पैसे रखे हुए हैं। उनकी तरफ निगाह नहीं गई, निगाह गई तो इसी पे गई कि जहां आवाम के पैसे हैं उसको हम अपना पैसा बना लेंगे और आवाम से कहेंगे कि आप कुर्बानी दीजिए, मुल्क को बचाना है। एक दफ़ा पहले भी आप ये हरकत कर चुके हैं कि वो मुल्क संवारो कर्ज उतारो, उसमें हमने भी यहाँ पे पैसे दिए, थोड़े से पैसे दिए, ठीक है ना, लेकिन पूरे मिलकर आपने उसको लूट लिया, वो खा गए। खैर, अच्छा छोड़िए। अब आप एक खबर जो बहुत अहम है उस पर तवज्जो दीजिए। वो क्या है? वो खबर ये है कि जेनेवा में IMF से इसहाक डार साहब ने मुलाकात की जो मुकम्मल नाकाम हुई। क्यों नाकाम हुई, कैसे नाकाम हुई, ये कहानी ज़रा मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। इससे पहले नून लीग की माशी सोच को समझिए, देखिए कि ये कैसे मईशत को क्या समझते हैं, इस पे ये कैसे काम करते हैं। देखिए, एक फैक्ट है जिसका सबूत मौजूद है, मतलब बिल्कुल सबूत मौजूद है। देखिए, जब भी कोई कौम तरक्की करती है तो वो क्या करती है, वो अपना सनती शोबे में ज़्यादा, पहले सनतों को ज़्यादा एक्सपोर्ट बढ़ाती है, सनत बढ़ाती है। फिर जब सनतें बढ़ जाती हैं तो फिर वो नए नए रूट्स तैयार करती है ताकि उसके ज़रिए आमदोरफ्त आसानियों कारोबार करने में आसानी पैदा हो जाए। इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपने दौर में कभी भी सनती तरक्की पे कोई तवज्जो नहीं दी, सिवाय करप्शन करने के कि अपनी वो जो है इत्तेफाक फाउंड्री को भी बंद कर दिया, पैसे मारो हुकूमत के ज़रिए, और सनती तरक्की नहीं की। इन्होंने क्या तवज्जो दी, इन्होंने कहा सड़क बनाओ। क्यों? सड़क बनाने पे, ये जो सड़क बाद में बनती है, सनतें पहले लगती हैं, उनके हिसाब से अकॉर्डिंगली बनती हैं कि भाई इस एरिया में इस किस्म की सड़क चाहिए होगी, यहाँ ऐसी सड़क चाहिए होगी। इन्होंने सड़कें बना ली, कमीशन खा लिया। अच्छा, और उसके साथ इन्होंने क्या किया कि तरीका वारदात देखिए, मोटरवे बनाई। अब मोटरवे बनाने के लिए क्या किया, कर्जा ले लिया, कर्जा लेकर मोटरवे बनाई, उसमें से कमीशन खाया। फिर जब कर्जदार ने कर्ज मांगा तो इन्होंने दूसरे से कर्ज ले लिया कि हमें ये कर्ज अदा करना है, तुम हमें कर्ज दे दो। जब उसके कर्ज लेके वो भी खा गए, फिर उसके बाद क्या किया कि मोटरवे को ले जाके गिरवी रख दिया, उस पर कर्जा ले लिया। फिर जो है हुकूमत बदल गई, वक्त इतना गुजर जाता है, फिर ये बीमार हो जाते हैं, लंदन में जाके लेट जाते हैं बेड्स पर और कहते हैं हमारी तो तबीयत ठीक नहीं है, और जब डॉक्टर इजाज़त देगा तो हम आएंगे, उससे पहले तो हम नहीं आ सकते। देखिए साथियों, इसहाक डार को माहिर मईशत समझना ऐसा है जैसे हमारे पाकिस्तान के गाँवों में, छोटे शहरों में कोई साहब जो अक्सर कंपाउंडर होते हैं, किसी बड़े हॉस्पिटल में काम करते रहे हैं, उसकी किसी फार्मेसी में, तो वो अपने इलाके में एक छोटा सा क्लिनिक खोल लेते हैं और लोग उनको डॉक्टर के नाम से पुकारने लगते हैं कि ये डॉक्टर साहब हैं। वो डॉक्टर नहीं हैं। जब उसके हाथों कोई मर जाता है तो ये कह के तसल्ली दे लेते हैं, अल्लाह की यही मर्जी थी, इसकी इतनी ही लिखी थी। तो इनको आप माहिर मईशत नहीं समझिए, ये माहिर डाका हैं। ये जानते हैं कि पैसे को कैसे चुराना है और फिर उसको कैसे छुपाना है, ये इसके माहिर हैं। अच्छा, अब आइए ज़रा और आगे बढ़ के देखिए कि इनके जो मुज़ाकरात हैं वो क्यों नाकाम हुए। देखिए,
IMF والے دیکھیے سیدھی سی بات سچائی سے ہر بات کا سوچنا چاہیے. دیکھیے جو قرضہ دے گا وہ بھائی یہ بھی تو پوچھے گا کہ یہ قرضہ ادا کیسے کرو گے, قرضہ کہاں سے ادا کرو گے. اچھا دیکھیے یہ اس کا حق بنتا ہے نا کہ وہ پوچھے کہ بھئی آپ قرض لے تو رہے ہو لیکن قرض ادا کیسے کرو گے. اچھا جب ان سے پوچھا گیا تو ان کے پاس کوئی واضح حکمت عملی نہیں تھی. یہ کتنی شرم کی بات ہے کہ IMF نے ان سے یہ الفاظ کہے کہ آپ کے پاس کوئی اچھا پلان نہیں ہے, معاشی پلان نہیں ہے, آپ جائیے اور جا کے ایک معاشی پلان بنائیے اور پھر اس کے بعد آئیے گا. یہ ایک قسط ہے جو نومبر سے اٹکی ہوئی ہے, 1.1 بلین کی غالباً قسط ہے. اس کے لیے اس نے کہا کہ آپ جائیے, اور کچھ ٹپ بھی دی انہوں نے کہ صاحب آپ کے یہاں جو ٹیکس کے کلیکشن کا نظام ہے اس کو بہتر کیجئے, جو آپ کے امیر لوگ ہیں, عمرہ ہیں, ان پہ ٹیکس لگائیے زیادہ سے زیادہ. آپ کو پتہ ہے پاکستان کی جو زرعی آمدنی اگر 5 بلین ہے تو وہاں سے ٹیکس کتنا دیتے ہیں یہ وڈیرے اور یہ جو سب ہے بڑے بڑے چودھری, 5 لاکھ سے بھی کم. لو کر لو گل, وہ حساب ہے. اچھا IMF کہتا ہے کہ آپ کے جو ادارے ہیں اسٹیٹ اون جو آپ کے بزنسز ہیں ان میں بے پناہ کرپشن ہے, اس کو کنٹرول کیجئے, ایک جامع پلان بنائیے پھر آئیے. لیکن ان کے پاس ایسا کوئی پلان نہیں ہے. آپ نے آج تک اس حکومت کی طرف سے کبھی یہ دیکھا ہے کہ وزیر اعظم بڑی ہنگامی میٹنگ ہو رہی ہو کہ ایکسپورٹ بڑھانا ہے, ٹھیک ہے نا, اور ہمیں آگے نکلنا ہے؟ نام تک نہیں سنا. عمران خان میں ہر مہینے دیکھتا تھا وہ کچھ نہ کچھ ایسی ایکٹیویٹی کر رہا ہے کہ ایکسپورٹ بنانا ہے, لوکل طور پہ گھر بنانے شروع کرو, بینک تم ان کو ادھار دو, یہ تمہیں یہ ایسے واپس کریں گے, انڈسٹری لگاؤ. اسد عمر, یہ تاریخی بات میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. دیکھیے اس ملک کا ذرا دیکھیے بدنصیبی دیکھیے, کتنا ایک پلہ ادھر ہے ایک ادھر ہے, اتنا اونچ نیچ ہے. اسد عمر پتہ نہیں 7-8 مہینے وزیر خزانہ رہے. ہر مہینے میں اس نے کسی نہ کسی چیمبر آف کامرس جو ان کے انسٹیٹیوشنز ہیں وہاں وزٹ کیے, ان سے ملا, چاہے وہ کوئٹہ ہو, بلوچستان, لاہور, کراچی, گجرات, فیصل آباد, اسلام آباد, ساری جگہ وہ گیا اور جا کے وہ یہ پوچھتا تھا کہ یہ بتاؤ تمہیں ایکسپورٹ کرنے میں کیا مدد چاہیے جو ہم کریں, تمہیں کیا مشینری امپورٹ کرنی ہے, تم کیا ایکسپورٹ کر رہے ہو, اس کو کیسے بڑھانا ہے. 7 مہینے میں 8 میٹنگ کر لی اس نے, اور ایکسپورٹ کو کہاں پہنچایا عمران خان نے. یہ ہوتا ہے صحیح جذبہ کام کرنے کا. اور انہوں نے آج تک کسی کو میں نہیں دیکھتا ہوں کہ وہ یہ کوشش میں لگاؤ کہ بھئی ایکسپورٹ ایسے بڑھانی ہے. اب ٹیکس کا نظام عمران خان قوم کو بتاتا تھا, لوگ شروع میں برا مانتے تھے, وہ کہتا تھا بھائی بغیر ٹیکس کے وہ نہیں بڑھتی, حکومت نہیں چل سکتی, اور اس نے بہت بڑے پیمانے پہ رقم جمع کر کے دی ٹیکس کے ذریعے. مشکل کام تھا لیکن اس نے کیا کیونکہ اس کی نیت تھی. ان کے تو ٹیکس ویکس دینے کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے, بس ادھر ادھر کے کام کرو اور حکومت کو اور پیسہ بناؤ, آگے بڑھو. تو یہ ایک جو سوچ ہے نا کہ ایک طرف ایک وہ طبقہ ہے, ایک وہ پارٹی ہے جو کہتی ہے ایکسپورٹ بڑھانا ہے اور بڑھا کے دکھایا, ٹیکس کلیکشن بڑھانی ہے بڑھا کے دکھائی, امپورٹ کو کٹ کرنا ہے, انڈسٹری لوکل بزنسز کو بڑھانا ہے, کسان کو خوشحال کرنا ہے. یہ سارے کام اس نے کر کے دے دیے, دکھا دیے. یہ زبانی باتیں نہیں ہیں, دکھا دیے. ایک طرف وہ ہے جو کسی جرنیل کے جوتا پالش کرتے ہیں اور پیسے مارتے ہیں, ان کو بھی کہتے ہیں تم بھی اس میں سے پیسہ کھاؤ, اور نصیب ایسے ہیں کہ جب یہ آتے ہیں, جب کبھی زلزلہ آ جاتا ہے, کبھی سیلاب آ جاتا ہے, اور پھر جا کے دنیا سے مانگ کے پیسے, پھر اس میں سے بھی پیسے کھاتے ہیں. یہ ان کے نصیب ہیں. اور جو شخص پاکستان کو آگے لے جانا چاہتا ہے اس کو کچھ جرنیل اور یہ مل کے قتل کرانا چاہتے ہیں, اس کو حکومت نہیں دینا چاہتے, کسی صورت حکومت نہیں دینا چاہتے. تو اب عوام کی بھی یہ ڈٹرمنیشن ہونی چاہیے کہ ہر صورت میں اس کو اقتدار میں لائیں گے. اگر پاکستان کو بچانا ہے, آگے بڑھانا ہے, اگر آگے بڑھانا ہے تو یہ طبقہ چاہیے, اور اگر بربادی دیکھنا ہے, اوپر نیچے ایسے دیکھنا ہے, تو پھر یہ لوگ تو حاضر ہیں. کیونکہ ان میں تو پاکستان میں تو ایسے ایسے کردار ہیں نا کہ ایک جج صاحب تھے ہمارے, ثاقب نثار صاحب,
ڈیم بناؤں گا پیسے دو. لوگوں نے خوب پیسے دیے. پھر کہنے لگے میں اس کے باہر چارپائی ڈال کے بیٹھا کروں گا, اس کی حفاظت ایسے کروں گا. نہ چارپائی ہے, نہ ثاقب نثار ہیں, نہ ڈیم ہے. یہ آپ کو ڈیم فل بناتے. سچائی کو جانیے, عمران خان کو سپورٹ کیجئے اور پاکستان کو آگے لے کے جائیے. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو انہیں شیئر ضرور کیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو, اگر آپ اس کو سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی. شکریہ.